बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीम सूफी बुजुर्ग हजरत जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह 13वीं सदी के ऐसे शायर और सूफी हैं जिन्होंने करोड़ों इंसानों की जिंदगियां बदल दी। दोस्तों, मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में तो सब लोग जानते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के कुछ ऐसे हकायक और तसव्वुफ व मार्फत से मुज़य्यन ऐसी बातें पेश करेंगे जो आज से पहले यकीनन आपके गोश गुजार नहीं हुई होंगी। और इस वीडियो में इस बात से भी पर्दा उठाया जाएगा कि मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने मौलाना रूमी से एक दरवेश का सफर कैसे तय किया। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने जो कहा, जो लिखा, आज तक दुनिया भर में इनके नजरियात को आला तालीमी दरसगाहों में पढ़ाया जा रहा है। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह मुस्लिम दुनिया से ज्यादा अमेरिका और यूरोप में ज्यादा पॉपुलर है। यूरोप और अमेरिका में लाखों ऐसे इंसान हैं जो मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह के इश्क में मुब्तला हैं और इन्हें रूहानी दुनिया का दिलकश और खूबसूरत फूल समझते हैं। दोस्तों, एक तहकीक के मुताबिक हजरत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह को इस वक्त दुनिया भर में मोस्ट पॉपुलर सूफी शायर और गुरु समझा जाता है। अमेरिका में सबसे ज्यादा लोग रूमी रहमतुल्लाह अलैह के दीवाने हैं। रूमी पर लिखी गई किताबें सबसे ज्यादा फरोख्त अमेरिका में ही हो रही हैं। इसके बाद यूरोप में भी मौलाना रूमी के सूफियाना ख्यालात के लोग उनके आशिक हैं। रूमी रहमतुल्लाह अलैह बुनियादी तौर पर फारसी ज़बान के शायर हैं। सूफीज़म दुनिया भर में फैलाने में सबसे बड़ा मरकजी किरदार मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह का है। और आप सब जानते हैं कि सूफीज़म रूहानी दुनिया की एक ऐसी शाख है जो दुनिया के हर इंसान को खुदा से जोड़ देती है। मौलाना रूमी की शायरी और ख्यालात में नगमे, मौसीकी और रूहानी खुशबू है जिससे दुनिया का हर फर्द अपने खुदा से जुड़ जाता है। और इसी वजह से डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह हज़रत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह को अपना रूहानी पेशवा मानते थे। उन्होंने रूहानी इल्म, तसव्वुफ, मार्फत और असलूक की मनाज़िल तय करने में हज़रत मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह को अपना रहबर और मुर्शिद जाना और मसनवी मौलाना रूम से रहनुमाई हासिल की। आप अफ़गानिस्तान के शहर बलख में 30 सितंबर 1207 में पैदा हुए। मोहम्मद नाम था। शेख बहाउद्दीन आपके वालिद गिरामी एक बुलंद पाया सूफी और आलम थे। जलालुद्दीन आपका लक़ब था। जिंदगी के आखिरी चंद साल आपने तुर्की के मशहूर शहर कोनिया में गुजारे। आपकी सारी जिंदगी सफर में गुजरी। बलख से लारिंदा, फिर दमिश्क और हलब और इसके बाद बगदाद और फिर अपने वतन हिजाज में जा पहुंचे। ये आपका असली वतन था क्योंकि आप नस्लन हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से हैं और आपकी वालदा मोहतरमा का शजर नसब भी हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जा मिलता है। आखिरकार आप कोनिया में क़याम पज़ीर हुए। विसाल मुबारक 17 दिसंबर 1273 में हुआ और कोनिया में आपका मज़ार शरीफ है। आज भी मगनातीस की तरह सारी दुनिया के लोग साहिबाने फ़िक्र नज़र के कुलूब को खींच रहा है। मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत और इनका कलाम दोनों ही किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इनकी मशहूर ज़माना मसनवी, तसव्वुफ और इश्क़ इलाही के जुमला मौज़ूआत को इंतहाई सादगी, रूहानी और आम फहम अंदाज में बयान करती है। इश्क़ इलाही और मार्फत के इंतहाई मुश्किल और पेचीदा नुकात को सुलझाने के लिए मौलाना रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने सबक आमोज़ हकायात, किस्से, कहानियों से मदद ली। आपने जो कुछ भी लिखा कुरान और हदीस से इसकी सनद भी बयान फरमाई और यही वजह है कि आज 800 साल गुजर जाने के बावजूद आपके कलाम की अहमियत व अफादियत में किसी किस्म की कोई कमी वाक़या नहीं हुई। आपके वालिद बुजुर्गवार बहाउद्दीन अपने दौर के मशहूर उलमा में शुमार किए जाते थे। हता कि इनके हल्का दर्स में उस वक्त के हाकिम ख्वारिज़्म शाह भी शिरकत किया करते थे। वहशी मंगोलों के हमलों के मुंडलाते खतरात के पेश नज़र रूमी के खानदान ने बलख को खैरबाद कह दिया और पनाह की तलाश में अनातोलिया की राह ली। रास्ते में निशापुर रुके जहाँ मशहूर सूफी बुजुर्ग अतार निशापुरी से मुलाकात हुई। अतार निशापुरी बड़े क्याफाशिनास थे। रूमी को देख कर समझ गए कि आगे चलकर ये बच्चा इश्क व मार्फत की दुनिया में धूम मचा देगा। चुनांचे उन्होंने आपके वालिद बहाउद्दीन को उनकी तरबियत पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत की। हज की शहादत हासिल करते हुए बहाउद्दीन अनातोलिया पहुंचे जहाँ के सल्जूकी हाकिम अलाउद्दीन की एक बात ने इनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। कोनिया में बहाउद्दीन
الدین نے ایک مدرسے میں تدریس شروع کی اور بہت جلد مشہور ہو گئے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کے والد کے انتقال کے بعد مولانا نے والد کی گدی سنبھال لی اور حلقہ درس میں شریک ہونے والے حاکم وقت اور ایان دولت ان سے بے انتہا عقیدت رکھتے تھے۔ دوستوں، ان دنوں مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی بڑے سکون سے گزر رہی تھی کہ اچانک ان کی زندگی میں ایک بھونچال آ گیا۔ ایک دن گرمیوں کی صبح وہ حوض کے پاس معمول کے مطابق درس دے رہے تھے کہ ایک خوانچہ فروش حلوہ بیچتا ہوا مدرسے کے احاطے میں آ گیا۔ اپنے اطراف اور ماحول سے بے پرواہ بے خبر اس جگہ جا کر کھڑا ہو گیا جہاں مولانا رحمۃ اللہ علیہ تدریس میں مشغول تھے۔ خوانچہ فروش نے تعجب سے پوچھا، یہ سب کیا ہے اور کیا ہو رہا ہے؟ مولانا رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے تحمل سے کہا کہ یہ تم نہیں جانتے، جاؤ اپنا کام کرو۔ وہ آگے بڑھا اور کتاب مولانا کے ہاتھ سے لے کر اٹھا اور حوض میں پھینک دی۔ مولانا نے کہا کہ یہ تم نے کیا کیا؟ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا۔ یہ کہہ کر اس نے حوض سے کتاب نکال کر مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے کر دی۔ مولانا رومی نے حیرت سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ اب باری اس خوانچہ فروش کی تھی۔ اس نے کہا کہ یہ تم نہیں جانتے۔ یہ کہہ کر اس نے اپنا خوانچہ اٹھایا اور اسی طرح صدا لگاتا ہوا باہر چلا گیا۔ یہ خوانچہ فروش حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ تیزی سے اٹھے اور خوانچہ فروش حضرت شاہ شمس تبریز کو اپنے ساتھ لے آئے۔ انہوں نے علم کی انتہائی اعلیٰ منازل طے کر رکھی تھی۔ عشق الہی و معرفت کے سفر کا آغاز کیا، جس میں قدم قدم پر انہیں اپنے مرشد حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کی رہنمائی حاصل تھی۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے رفتہ رفتہ اپنا رابطہ اپنے ماحول اور گرد و پیش سے منقطع کر لیا۔ بس ایک مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ تھے اور ان کے ساتھ حضرت شاہ شمس تبریز رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت۔ یہ صورتحال ان کے شاگردوں کے لیے کسی طرح بھی قابل قبول نہ تھی، چنانچہ حضرت شاہ شمس تبریز شاگردوں کے نزدیک ایک متنازع شخصیت بن گئے۔ شاگردوں اور عقیدت مندوں کے بدلتے ہوئے تیور دیکھ کر ایک رات اچانک حضرت شاہ شمس تبریز غائب ہو گئے اور بعض روایات کے مطابق کہ انہیں شہید کر دیا گیا۔ حضرت شاہ شمس تبریز کی جدائی مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ اپنے مرشد کے فراق میں خود و رفتگی کے عالم میں انہوں نے فی البدیہہ شعر کہنا شروع کر دیے اور یوں عرفان و آگاہی کی مضبوط ترین دستاویز مثنوی تخلیق ہو گئی۔ اس مثنوی کے علاوہ مولانا رومی کا دیوان کبیر جو 40,000 اشعار پر مشتمل ہے، جس میں 22 شعری مجموعے بشمول دیوان شاہ شمس تبریز عربی، ترکی اور یونانی زبانوں میں ان کا کلام، تصوف پر ایک کتاب، فی مافیہ، مجالس صبا اور مکتوبات ایسی کتابیں ہیں جو ان کے نام کو صوفیانہ ادب میں ہمیشہ روشن اور تابندہ رکھیں گی۔ معزز دوستو، اس کے بعد مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ سلوک کی اس منزل پر پہنچ چکے تھے کہ انہیں ہر طرف اللہ تعالیٰ کا ہی جلوہ نظر آتا تھا، جو قرآن کی آیت اللہ نور السماوات والارض کی گویا تفسیر ہے۔ وہ حسن و زیبائی کے کائناتی، ملکاتی اور الہامی تصور کے علمبردار تھے۔ اللہ تعالیٰ نے محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس مرتبے پر پہنچ چکے تھے جہاں ان کی اپنی ہستی معدوم ہو چکی تھی۔ صوفیہ کا عقیدہ ہے کہ انسان کی روح ایک ابدی اور غیر قانونی عنصر ہے جس کا براہ راست ذات خداوندی سے تعلق ہے۔ یہ تعلق بالکل ایسا ہی ہے جیسا جز کا ایک کل کے ساتھ ہوتا ہے۔ صوفیہ جہاں ذات خداوندی کو روح مطلق سمجھتے ہیں، وہاں اسے حسن مطلق بھی کہتے ہیں۔ حسن مطلق ایک سرچشمہ ہے جس سے حسن کے چشمے پھوٹتے ہیں اور کائنات میں پھیلتے چلے جاتے ہیں۔ انسانی روح اپنے اس اضطراب اور بے چینی کو صوفیانہ اصطلاح میں عشق کہا جاتا ہے، اور اس صورت میں روح انسانی عاشق ہے اور ذات باری تعالیٰ محبوب۔ پہلے زمانے کے صوفیہ اس تعلق کو مجاز کے پردے میں بیان کرتے تھے۔ یہ صوفی زلف کا بھی ذکر کرتے تھے اور خال و رخ کا بھی۔ ان کے کلام میں ساقی کا بھی ذکر آتا ہے تو اس سے ظاہریت کا وہ پردہ مراد ہوتا ہے جس نے حقیقت کو چھپا کر رکھا ہوا ہے۔ اسی طرح چمکتے دمکتے رخ کا جب ذکر آتا ہے تو اس سے حسن ذات حق مراد ہوتا ہے جو کہ صفات کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے۔ نشہ و شراب سے وہ کیف و مستی مراد ہے جو تصور محبوب میں غرق ہو کر سالک کو حاصل ہوتی ہے۔ مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ اکثر جگہ عشق کو آگ سے تشبیہ دیتے تھے۔ عشق ایسا شعلہ ہے جو چیزوں
چیزوں کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، اور عاشق ایسا فولاد ہے جو آگ میں داخل ہو جاتا ہے، آگ کی تب و تاب سے اور سوز سے گرم ہو جاتا ہے، گویا اس کی مصر آگ ہو جاتی ہے۔ یہی خیال عشق کا ہے۔ وہ آتش عشق یعنی محبوب حقیقی میں اپنے آپ کو اس قدر مدغم کر دیتا ہے کہ محبوب کی تمام صفات یعنی گرمی و روشنی سے منصف ہو جاتا ہے۔ دوسرے معنوں میں اس میں اوصاف خداوندی پیدا ہو جاتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ عشق میں ایک ایسی منزل بھی آتی ہے کہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر محبوب کی بستی میں کھو جانا، یعنی وہ اپنے آپ میں نہیں رہنا، ہمتن وہی ہو جانا۔ آپ فرماتے ہیں کہ حسین بن منصور کی بھی یہی کیفیت تھی کہ وہ ہستی خداوندی میں اس قدر جذب ہو گئے تھے کہ اپنی انا فنا کر کے بقا حاصل کر چکے تھے۔ مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عقل کی کیفیت اور افادیت مسلم ہے، لیکن عقل شک، گمان و استدلال سے کام لیتی ہے اور کشف و حقائق سے عاجز رہتی ہے۔ عشق یا علم ایمان ایسی قوت ہے جو اصل حقیقت کو مشاہدہ کرنے سے ہی حاصل ہوتی ہے۔